वोट आपके पास पूरे नहीं हैं। 193 जो ये 361 का 367 का जो हाउस है उसमें आपके पास अभी तक 175 हैं, जबकि आपको कुछ मज़ीद वोट चाहिए। और अगर जमात इस्लामी के और PTI के वोटों को शामिल कर लिया जाए तो उनकी तादाद ऑन पेपर जो है हमें ज़्यादा लगती है। तो पीपल्स पार्टी जो है ये सीट जो है कैसे जीत पाएगी, ये ज़रा फार्मूला में बता दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया चाची साहब। आज की तारीख में हमारा शो रिकॉर्ड हो रहा है, 14 तारीख है, और मैं इंशाल्लाह ताला आपसे जो जो बातें करूंगा ना वो मैं प्रूव करूंगा। और कल के दिन में मैं आपको गुजारिश करूंगा, कल परसों तरसों जब आपका दिल कहे आप मुझे फिर से शो में लीजिएगा, और हमारे जो दोस्त हैं काजी साहब इनको भी लीजिएगा। मैं आपको एग्जैक्ट फिगर्स बताता हूं कि जो पीपल्स पार्टी का मेयर है, जो पीपल्स पार्टी का जियाला मुर्तजा वहाब है, वो उसकी जो लीड है वो 18 वोट की होगी या उससे ऊपर होगी। 18 का फिगर है, ये मेरा मैजिक नंबर आप याद कर लें जी। अब आप बात करते हैं कि हमारे नंबर कम है। देखिए जी, हमारे जो नंबर हैं, वी आर द सिंगल लार्जेस्ट मेजॉरिटी। हाफिज साहब ने ही कहा था कि भाई जिसकी मेजॉरिटी हो उसको आना चाहिए, ये सब मत करना कि कोलिशन करो। तो आप अपनी बात से क्यों मुकर गए हैं? जब आपने कहा था सिंगल लार्जेस्ट मेजॉरिटी को आना चाहिए, तो सिंगल लार्जेस्ट मेजॉरिटी आ रही है तो आप कम से कम उसे वेलकम तो करें। अब आप बात करते हैं इनके, जो बात करें पीटीआई का मतलब है पार्टी ऑफ द पास्ट। पीटीआई डज नॉट एग्जिस्ट एनीमोर। और उसके बाद आते हैं पीटीआई के साथ उनके हामी या उनकी कोलिशन जमातें। तो आज जो भी पीटीआई का नाम सुनता है उससे नफरत करता है, और उनके कोलिशन पार्टनर्स भी जो हैं या उनके साथ जो खड़े हैं उनसे भी लोग नफरत करना शुरू कर देते हैं। अभी दो सिचुएशंस अराइज हो गई हैं। पहली सिचुएशन क्या है कि आपके जो पीटीआई के मेंबर्स हैं उन्होंने कहा है कि हमने जो चेहरा था, जो गंदा चेहरा था, जो साजिशी चेहरा था, इस मुल्क के खिलाफ जो साजिश कर रहा था, वो हमने देख भी लिया है, हमने पहचान भी लिया है, तो हम अब इनको वोट नहीं देंगे। कोई बहाना मारता है कि इनकी लीडरशिप सही नहीं है, कोई बहाना मानता है कि एंटी एस्टैब्लिशमेंट पार्टी है, कोई कहता है ये पाकिस्तान के दुश्मन है। और एक बड़ा चंक जो है इनके इलेक्टेड मेंबर्स का, उन्होंने आके अनाउंस भी कर दिया वी विल नॉट वोट। अब दूसरी तरफ आपको एक और भी बात मजे की बताते चले, अभी तक सामने नहीं आया, पर आई एम होपफुल कि आज की तारीख में 15 तारीख से पहले सामने आ जाएगा। इनके जेआई के भी ऐसे लोग हैं जमायत के जो कि कहते हैं कि हम पीपल्स पार्टी से नहीं बनते, हम असल जमात के लोग हैं, पर जो कोएलिशन लोगों ने की है इस दुश्मन जमात के साथ, उसके बाद से हमारा दिल भी उठ गया है। तो आप देखेंगे इनके अपने लोग भी इनको वोट करने नहीं आएंगे। सही। तो एक डेमोक्रेटिक तरीकेकार होता है जिससे हम आए हैं, इंशाल्लाह ताला मेयर हमारा बनेगा और हम काम करके दिखाएंगे। बिल्कुल ठीक। आगे चलते हैं ना, काजी साहब, सदरुद्दीन साहब आपकी तरफ आते हैं। एक तो जो दावा किया तैमूर साहब ने कि एक तो आपके लोग भी वो कहते हैं टूटने वाले हैं, दूसरे आपकी जो जीत है, मुमकिन जीत होगी, उसका दारोमदार भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में अंदर खलबली मची हुई है, अफरा तफरी मची हुई है, पता नहीं उसके लोग कहाँ हैं कहाँ नहीं हैं। तो अगर आप जब ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि पीपल्स पार्टी ने लोगों पर दबाव डाला है, तो आप भी तो दूसरों की हिमायत के बगैर बनने के जो है वो अहल नहीं है, आपके पास पूरी अक्सरियत नहीं है। तो फिर ये दावा जो आपका है क्यों है? दूसरा एक और बात पूछना चाहूँगा कि अगर आपको एतमाद है कि आप जीत रहे हैं, तो फिर आप ये इलेक्शन रुकवाने के लिए कभी हाई कोर्ट और कभी सुप्रीम कोर्ट में क्यों भागदौड़ कर रहे थे? बहुत शुक्रिया चौधरी साहब, और तालपुर साहब से विद ड्यू रिस्पेक्ट, आप कहते हैं कि आप सिंगल लार्जेस्ट पार्टी हैं। आप मुझे बताइए कि कराची की आवाम ने पीपल्स पार्टी को दिए हैं 3 लाख वोट, जमात इस्लामी को दिए हैं 5 लाख वोट, पीटीआई को दिए हैं 4 लाख वोट। तो ये बात तो वहीं पे डिसाइड हो गई ग्रास रूट लेवल पे कि किस पार्टी को कराची की आवाम ने वोट दिए। अब आइए दूसरी तरफ, आपने ये इलेक्शन आरओ के जरिए, डीआरओ के जरिए मैनेज करने की कोशिश की। 25 से ज़ायद सीटें आपने जमात इस्लामी और पीटीआई की मैनेज करके पहले अपने कब्जे में ली। दूसरे मरहले पे अब आप कहते हैं हम जमहूरी पार्टी हैं। ये कौन सी जमहूरियत है जिसमें आप लोगों को सेफ हाउसेज में रखें और वहां से आप कहें कि हम जमात इस्लामी को वोट नहीं देंगे, वहां से बयानात जारी करवाएं, जो कि एक सरासर धौंस, धांधली, जुल्म, यानी ये वो सारी चीजें हैं कि जिसकी अगवा, खरीदो फरोख्त, ये कौन सी जमहूरियत है जिसकी बुनियाद पर आप कहते हैं कि हम सिंगल लार्जेस्ट पार्टी हैं? आप मैदान में आइए। अच्छा, फिर आपका ये सवाल कि आप ये कह रहे हैं चौधरी साहब
کہ ہم مختلف کورس میں جا رہے ہیں. مجھے بتائیے کہ جب میچ شروع ہوتا ہے, کوئی بھی انتخابات شروع ہوتے ہیں, کوئی بھی ٹورنامنٹ شروع ہوتا ہے, تو یہ کہاں طے ہوتا ہے کہ جب سیمی فائنل اور فائنل پہ پہنچ جائیں تو آپ سندھ گورنمنٹ کے ذریعے یا کسی بھی ذرائع سے آپ نیا نوٹیفیکیشن نکالیں اور آپ یہ کہیں کہ جناب اب اینی پرسن جو ہے وہ انتخاب میں حصہ لے سکتا ہے. آپ کے پاس تو 367 میں ایک آدمی ایسا نہیں تھا جس کو آپ یونین کونسل سے, یونین کمیٹی سے منتخب کرا سکے اور اس کو آپ کراچی کے میئر کے لیے پیش کر سکے. آپ کے پاس ایک آدمی ایسا نہیں تھا جس کو آپ ڈپٹی میئر کے لیے ہاؤس سے پیش کر سکے. یہ وہ سارا نظام ہے جو آپ ظلم کے ذریعے, دھاندلی کے ذریعے, حکومتی ہتھکنڈوں کے ذریعے کرنا چاہ رہے ہیں. آپ کیسے یہ دعویٰ کر سکتے ہیں؟ مجھے یہ بتائیے کہ آپ کسی پرائمری کلاس کے بچے اچھا نہیں قاضی صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کو دیکھیں نا قاضی صاحب, نہیں میں ایک انٹرپٹ کروں گا آپ کو. آپ اس کے باوجود آپ الیکشن لڑنے جا رہے ہیں, کل الیکشن ہے, کل الیکشن میں آپ تو شامل ہیں نا, پہلے تو تصدیق کیجیے گا کہ آپ کل شامل ہوں گے. اگر آپ شامل ہوں گے تو اس کا مطلب ہے کہ اس نظام کو, الیکشن کے پروسیس کو آپ نے مانا, تو پھر کیا کل ہونے والا نتیجہ جو ہے اس کو بھی مان لیں گے, آپ تسلیم کریں گے مینڈیٹ کو جس کو بھی ملا؟ کیا بھی آئے گا اور اس کے خلاف حق تو رکھتے ہیں نا. اگر کوئی ایسی اس کے اندر چیزیں ہوں جس میں آپ ووٹر کو پیش نہ ہونے دیں تو اس میں احتجاج کا حق تو رکھتے ہیں نا. اس میں یہ کہہ تو سکتے ہیں کہ حکومت کو جو لوگ پروڈیوس کرنے تھے یا جن کے گھروں پہ آپ, مجھے بتائیے کل رات کو آپ چھاپا مار کے کون سے 9 مئی کا آپ شیلٹر لے رہے ہیں؟ کس آدمی نے 9 مئی کو سپورٹ کیا ہے؟ پاکستان کے کسی فرد نے 9 مئی کو سپورٹ نہیں کیا ہے, لیکن اس کے باوجود آپ کو یہ موقع مل گیا, یہ شیلٹر آپ اگر انتخابات جو ہے وہ فیئر ہوئے اور سارے لوگوں کو ووٹ ڈالنے کا موقع ملا تو آپ نتائج کو تسلیم کریں گے. مگر آگے بڑھنا ہے. قاضی یاسر صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں, آپ کور کر رہے ہیں سارے پروسیس کو ایک طویل عرصے سے. آپ یہ بتائیے گا کہ یہ جو بات ہو رہی ہے کہ پی ٹی آئی کے لوگ سیف ہاؤس میں رکھے ہوئے ہیں, وہ کہیں چھپے ہوئے ہیں, اطلاعات کیا ہیں, آپ کا رابطہ ہے ان لوگوں کے ساتھ, وہ کل ووٹ ڈالنے آئیں گے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ چین آف کمانڈ کیا ہے, پی ٹی آئی کے کارکن اس وقت کس کے ڈسپلن میں ہے, کس کی بات مان رہے ہیں, کس کا حکم مان رہے ہیں, یا سب اپنا اپنا فیصلہ کر رہے ہیں؟ قاضی صاحب بڑی مہربانی صاحب. اگر میری آواز آ رہی ہے سر؟ جی آ رہی بالکل. اصل میں سر مسئلہ یہ ہے کہ جیسے ابھی کا جو فیصلہ میں آپ کو بتاؤں کہ جو منصور شیخ ہیں پی ٹی آئی کے, یہ جو کراچی کا اہم ٹاؤن ہے, صدر ٹاؤن, اب پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کے درمیان جو طے ہوئی ہیں باتیں وہ اب سامنے آ رہی ہیں, اور ان باتوں میں اہم بات یہ ہے کہ ان کے درمیان سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو گئی, اور ابھی جو ہے پیپلز پارٹی کا جو ترجمہ, جو ایک امیدوار تھا صدر ٹاؤن کا, وہ وتھڈرا ہو گیا, اور منصور شیخ جو پی ٹی آئی کا امیدوار تھا وہ بلا مقابلہ کامیاب ہو گیا صدر ٹاؤن سے. تو اسی طرح سے جو ان کے درمیان جو بات چیت ہے وہ بات چیت ابھی تک جاری ہے, اور ان کے درمیان چین آف کمانڈ جو ہے پارٹیوں کے درمیان رابطے میں ہے. جیسے جماعت اسلامی کے کچھ پی ٹی آئی کے اہلکار جو ممبران ہیں وہ جماعت اسلامی سے رابطے میں ہیں, کچھ پیپلز پارٹی سے رابطے میں ہیں. جیسے آپ نے بالکل درست کہا تھا کہ اگر جو ہاؤس میں پیپلز پارٹی کو جتنے ووٹ ہیں جتنے جماعت اسلامی کے ووٹ ہیں, اب ان کو دونوں کو تو پورے نہیں ہے, ظاہر ہے وہ کسی اور سے کی حمایت کے بغیر تو کسی کا بھی میئر نہیں آ سکتا, اور یہ بات چیت کے ذریعے ہی ممکن ہے. جو ہمیں آ رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ جس طرح سے دونوں پارٹیاں جو ہے پی ٹی آئی کے جو یو سی ناظم سے ہیں ان کے ساتھ جو ہے ان سے رابطے جاری ہیں, اور اس کا نتیجہ جو میں نے آپ سے گزارش کی کہ وہ ابھی تھوڑی دیر پہلے آیا ہے, وہ یہی ہے کہ صدر ٹاؤن جو انتہائی اہم ٹاؤن ہے. لیکن قاضی صاحب یہ بتائیے گا, بالکل ٹھیک ہے آپ نے صدر کی تو بات بتا دی, صدر ٹاؤن کی, لیکن آپ کے پاس ایسی اطلاعات ہیں کہ کچھ لوگوں کو زبردستی روکا ہوا ہے, لاپتہ کیا ہوا ہے, یا پھر یہ ہے کہ جو الزام ہے کہ سیف ہاؤسز میں ہے. یہ خبر جو ہے بڑی حساس خبر ہے کہ جی کسی کو, ووٹر کو, کسی چیئرمین کو روک لیا جائے, چھپا لیا جائے, یا اس کو ڈیٹین کر لیا جائے. تو یہ خبر کی حقیقت کیا ہے؟ میرا نہیں خیال کہ ایسی کوئی صورتحال اس حوالے سے ہے کہ کسی کو زبردستی بند کیا ہوا ہے یا کسی کو حوالے سے چیزیں ہیں. پولیٹیکل پارٹیز ہیں, ظاہر ہے اپنے حساب سے وہ ایک دوسرے پہ الزام لگاتی ہیں یا جو کچھ چیزیں کرتی ہیں. ہمارے صحافتی ذرائع کے حوالے سے یہ ہے کہ جہاں پہ بھی ہیں پی ٹی آئی کے ارکان جو ہے وہ اپنے حوالے سے جو چیزیں ہیں تو وہ دونوں سے رابطے میں ہیں جیسے میں نے پہلے کہا, اور کل جب یہ الیکشن ہوگا تو یہ سارے جو ہے سب کے سامنے آئیں گے. لیکن چودھری صاحب ایک اور بات امپورٹنٹ میں کہہ رہا ہوں, وہ یہ کر رہا ہوں کہ الیکشن کمیشن نے جو ہے وہ رینجرز کی حمایت جو ان کے سیکیورٹی کے لیے کل بہت بڑا چانس ہے
کہ احتجاج کے نام پہ یا جو بھی کچھ ہو وہ جو 8 کا افسر کا حال ہے وہاں پہ کوئی بدمزگی ہو الیکشن کے دوران جو صورتحال ہو، کیونکہ یہ شو آف ہینڈ ہے تو یہ بھی صورتحال بہت سنگین ہے کہ اگر اندر کچھ ہو گیا یا جو صورتحال ہو گئی لیکن وہ تو وفاقی حکومت جو ہے نا جی قائد صاحب اس پہ وہ نوٹیفیکیشن کر چکی ہے، کل وہاں پر رینجرز تعینات ہوگی